आप देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में मॉनसून का आगाज़ हो चुका है। अच्छी खबर नहीं है। बारिश के हवाले से वैसे तो कहा जाता है बाइस रहमत होती है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर ये बाइस ज़हमत है। बाइस ज़हमत से भी मेरा ख्याल है 2-3-4 कदम आगे है, क्योंकि जानी और माली नुकसान दोनों करके जाती है। नाज़रीन, ये हमारा परमानेंट फीचर बन चुका है। ये एक ऐसी कहानी है जो बार बार हम आपको सुनाते हैं, दुख भरी कहानी है और बार बार हम इससे नुकसान उठाते हैं। हम क्यों नहीं इक़दाम कर सकते, इस हवाले से हम आज दोबारा से जानने की कोशिश करेंगे। अपने मेहमानों से मौसम के पैटर्न के हवाले से भी बात करेंगे, किसानों के हवाले से भी बात करेंगे और आने वाले दिनों के अंदर क्या इंतजामात कर रखे हैं हुकूमत ने, उस हवाले से भी हम बात करेंगे। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। मेहमानों का मैं आपसे तारुफ कराए देता हूं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर गुलाम रसूल साहब, डायरेक्टर जनरल पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट। उनके साथ तशरीफ रखते हैं अली मोहम्मद खान साहब, मेंबर कौमी असम्बली, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। फोन लाइन पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं अहमद कमाल साहब, तर्जुमान है नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। और राजनपुर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं राव अफसर साहब, एग्री फोरम से इनका ताल्लुक है, पेशे से ये किसान हैं। इनको काफी सारी शिकायत रहती हैं पानी के हवाले से, ऑफिशियल्स के एटीट्यूड के हवाले से, और क्योंकि इनका खित्ता भी एक ऐसा खित्ता है जहां पे पसमानदगी ज्यादा है। इनसे भी हम बात करेंगे। मैं डॉक्टर साहब आपसे आगाज करना चाहता हूं। मॉनसून का आगाज हो गया। कुछ लोगों का ख्याल है कि मॉनसून की जो शिद्दत आपने बताई थी, शायद वो शिद्दत इस वक्त महसूस नहीं हो रही है। क्या कहते हैं आप, क्या होने वाला है? हाई रिस्क एरियाज कौन कौन से आपने आइडेंटिफाई कर दिए? जी बहुत शुक्रिया। मानसून का बिल्कुल आगाज़ हो चुका है। मानसून की हवाएं पाकिस्तान में दाखिल हो रही हैं और पहला स्पेल मानसून का कल से चारों ही सूबों में हो चुका है। अब चारों सूबों में बारिश हो गई? चारों सूबों में बारिश हो चुकी है और उसके साथ साथ आज़ाद कश्मीर में भी बारिश हुई। तो ये सिलसिला जो है अब वक्फे से जारी रहेगा और जैसे जैसे टाइम गुजरेगा मानसून की हवाएं पाकिस्तान में ज़्यादा दाखिल होंगी और ये सीज़न जो है ये मैच्योरिटी की तरफ आएगा। जो बारिशों की पेशगोई की गई है उसमें हमने 10 से 20% पाकिस्तान में औसतन बारिशें ज़्यादा इस दफ़ा प्रेडिक्ट की हैं, क्योंकि मानसून इस दफ़ा ज़्यादा शिद्दत से आएगी। क्या कोई चांस है डॉक्टर साहब 10 या 20% से ज़्यादा बारिश हो जाए? क्योंकि दिन स्पेल लंबा लग रहा है हम जो आप बता रहे हैं मानसून का या बरसात का। जी इसमें बिल्कुल ऐसा होगा कि कुछ एरियाज में 20% से भी ज़्यादा बारिश हो सकती मुतवक्के है और कुछ एरियाज ऐसे होंगे जिधर 10% से भी कम बारिश होगी। तो जब मजमूई तौर पे पूरे मुल्क का हम 3 महीने के बाद कैलकुलेट करेंगे, आपने औसत कैलकुलेट की हुई है, ठीक तो है। इसमें किसी जगह जो ख़ास तौर पे हमारे शुमाली इलाके हैं, खैबर पख्तूनख्वा का बालाई इलाका है, आज़ाद कश्मीर है और नॉर्थ ईस्ट पंजाब है, जिसमें लाहौर डिवीज़न से लेके ऊपर पिंडी डिवीज़न तक का एरिया, ये ख़ास तौर पे मानसून की शिद्दत की जद में होगा। और अगर हम बात करते हैं खैबर पख्तूनख्वा के बालाई इलाकों की, तो वो कौन कौन से एरियाज हैं जहां पे आप ज़्यादा बारिश देख रहे हैं? जी चित्राल से लेके हज़ारा तक की जो बेल्ट है, जो नीम पहाड़ी इलाके हैं, यहाँ पे मानसून की शिद्दत जो है वो ज्यादा होगी जी। और कितना पीरियड एक्सटेंडेड है इस मानसून के अंदर? कितने ज्यादा दिन ये बरसात लगेगी इस दफा? ये 3 महीने पे मुहित होगी। 3 महीने स्टार्टिंग? ये अब कल स्टार्ट आपने कर दिया, स्टार्ट हो गया? ये चंद दिन मामूल से पहले शुरू हो गई है। आमतौर पे मानसून जो है वो 1 जुलाई को शुरू होती पाकिस्तान में और सितंबर के महीने तक रहती है। तो ये चंद दिन पहले स्टार्ट हो गई है, 27 को इसका आगाज हो गया। और आप कह रहे हैं रफली 3 महीने ये मानसून जो है लगा रहेगा? जी बिल्कुल। और इसमें जो पीक आएगी, पीक जुलाई का आखिरी अशरा और पूरा अगस्त, जी, ये पीक मानसून का सीजन होगा। ठीक है। मैं अहमद कमाल साहब से बात करना चाहूंगा, तर्जुमान नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। अहमद कमाल साहब, आप मुझे सुन सकते हैं? जी मैं आपकी आवाज सुन रहा हूं। जबरदस्त। हमें ये डॉक्टर साहब ने तफसील कुछ बताई, मजीद भी हम इनसे पूछेंगे। आपको ये बातें तमाम मालूम होंगी हमारे अंदाजे के मुताबिक? जी हमारा महकमा मौसमियात के साथ फिर चोरी दामन का साथ रहता है जी। और
मैं समझता हूं कि जिस वक्त हम कंटीजेंसी प्लानिंग के प्रोसेस को शुरू करते जी। हैं उसका नुक्ता आगाज ही महकमा मौसमियात होता है। ठीक। पिछले मार्च से लेके आज के दिन तक तो कम से कम हमारा इनके सबसे डेली बेसिस पे राब्ता रहा है, और जो कुछ भी डॉक्टर साहब अभी फरमा रहे थे उसके मुताबिक ही हमने तमाम जो रिस्पांस प्लानिंग की है उसके मुताबिक हमने की है। और इसमें मेजर जो कह लीजिए कि उनसर शामिल है वो इसी की बुनियाद पे है कि क्या सिनेरियो हो सकता है जिसकी बुनियाद पे हम अपनी प्लानिंग करें, तो वो ये 10 से 20% वाली एक्स्ट्रा या कह लीजिए कि अबव एवरेज रेनफॉल ही बनेगी, जिसको देखते हुए हमने अपने नेशनल, प्रोविंशियल और डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर अपनी फॉर्मेशन को तैयार किया है। ठीक है, जब आप तैयारी की बात करते हैं तो हमें वो स्टेप्स बता दीजिए जो रिलीफ के लिए हों, जो प्रिकॉशनरी मेजर्स हों, वो क्या आपने इमदादी कार्रवाइयां जो हैं स्टार्ट कर रखी हैं या उसका सामान जो है तैयार कर रखा है? देखिए, फ्लड मैनेजमेंट का खास कर जो उनसर है वो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट की मजमूई चीजों को मिला के फिर अमल में आता है। अगर हम रिवराइन फ्लड की बात करें तो उसमें फ्लड मैनेजमेंट के लिए हमारी एपेक्स इदारा है, फेडरल फ्लड कमीशन, उसको सूबों के लेवल पे इरिगेशन डिपार्टमेंट सपोर्ट फराहम करते हैं। हमने ये देखना है कि क्या 30 जून तक फ्लड प्रोटेक्शन के तमाम बंद और कैनाल सिस्टम क्लियर हो चुका है। जितने भी वल्नरेबल या क्रिटिकल लोकेशन आइडेंटिफाई हुई हैं सूबाई लेवल पे, क्या उन सारों के मुतालिक सूबों ने हिफाजती इकदाम कर लिए हैं? क्या वहाँ पे फ्लड फाइटिंग का मटीरियल मौजूद है? अब मैं बात करूं अगर अपनी तैयारी की, तो हमने इस प्रोसेस को जनवरी एंड से स्टार्ट किया था, जबकि हमने डिस्ट्रिक्ट लेवल पे स्टॉक टेकिंग के अमल को शुरू करवाया था। ठीक। और इसका नुक्ता जो इंजाम हुआ वो 9 जून 2016 को हुआ, जब हमने नेशनल लेवल पे स्टॉक टेकिंग की थी और हमें तमाम सूबों ने, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर और फाटा ने रिपोर्ट की थी, जिनके मुताबिक उनकी तमाम स्टॉक्स की पोजीशन, उनके रिलीफ के फंड्स की पोजीशन और उनकी इंस्टीट्यूशनल और इंस्टीट्यूशन टू इंस्टीट्यूशन कोऑर्डिनेशन और इंफॉर्मेशन डिसमिनेशन तमाम इन प्लेस थी। ठीक है, मुझे हम कमाल साहब हम ये जानना चाहेंगे, जब आप स्टॉक की बात करते हैं तो स्टॉक के अंदर आप क्या चीज रखते हैं और क्या आप एरियाज भी मार्क करते हैं? अगर फ्लडिंग होगी, आप कह रहे हैं एरियाज आइडेंटिफाइड हैं, अगर लोगों को निकालना मकसूद हुआ तो कहां पे आप उनको ठहराएंगे? क्या क्या आप उनके लिए बंदोबस्त जो है स्टॉक्स की जब आप बात करते हैं तो वो होता है? जी फैसल साहब, इस सिलसिले में जो स्टॉक्स हैं वो 3 मरहलों में होते हैं, जैसे मैंने पहले अर्ज किया। डिस्ट्रिक्ट, प्रोविंस और नेशनल लेवल पे रिस्पांस में सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट आगे आता है, फिर अगर उसकी कैपेसिटी खत्म हो तो सूबा आता है, सूबे की कैपेसिटी खत्म हो तो फिर फाइनल टीयर जो है वो फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से उनको सपोर्ट फराहम होती है। अगर हम बात करें कि एवैक्यूएशन और ये सारी चीजें, तो वो उन प्लान के अंदर जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हैं बाकायदा मुतय्यन किए जाते हैं और इसके लिए ड्यूटीज और वर्किंग आवर्स भी मुख्तस होते हैं। मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जो से शेयर करूं कि हमने इस दफा अल्हम्दुलिल्लाह पिछले साल की बुनियाद पे SMS बेस अलर्ट सिस्टम भी बाकायदा लागू कर दिया है, जिसके तहत कम्युनिटी लेवल तक, मिसाल के तौर पे अगर सिंध के बाएं जानिब या दाएं जानिब पानी का शदीद रेला गुजरने का इम्कान है, तो बहुत एडवांस में कम्युनिटी को वहाँ पे अलर्ट करके एवैक्यूएशन इंश्योर कर दी जाएगी। ठीक है, आप पहले उनको अलर्ट करेंगे फिर एवैक्यूएशन की जाएगी। हमने ये जलजले में देखा, रिसेंट जलजले के अंदर फाटा के एरियाज के अंदर रिस्पांस जो था वो बहुत स्लो था। आप डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर कह रहे हैं कि तैयारी मुकम्मल है, डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर तैयारी मुकम्मल नहीं थी और जो डिस्ट्रीब्यूशन हमने देखी वो पॉलिटिकल बेसिस के ऊपर ज्यादा हो रही थी।
تو آپ اس دفعہ کیا مختلف کریں گے کہ یہ آپ انشور کر سکیں یہ چیزیں سیاسی بنیادوں پر تقسیم نہ ہو, چیزیں وہاں پہ مکمل ہوں, رسپانس سوئفٹ ہو, ایسے کیا آپ نے اقدامات انشور کیے ہیں جس سے یہ تمام معاملات سٹریم لائن ہو جائیں گے؟ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہمارے جو پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز ہیں ان میں اویئرنیس, آگاہی کا عمل پہلے کے مقابلے میں بہتر ہے. اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجرز کے متعلق ان کو کہ کیسے لاگو کرنا ہے ان کے پاس زیادہ کلیئرٹی موجود ہے. پولیٹیکل انٹرفیئرنس ہر حالت میں اس میں جو ہے وہ ایک طرف ہوگی, کسی صورت میں وہ بیچ میں اس کا رول نہیں ہوگا. نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی صوبائی ایمرجنسی آپریشن سینٹرز کی مدد سے 24/7 تمام چیزوں کو مانیٹر بھی کر رہی ہے اور اس معاملے میں ہماری ہدایات بھی بڑی کلیئر ہیں. کمال صاحب یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے سوال, ہمیں یہ بتا دیجئے گا جہاں جہاں پہ فلڈنگ کا خطرہ ہے وہاں پہ بند جو ہیں یا امبینکمنٹس جو ہیں ان کی کیا آپ نے رپورٹ جو ہے بنائی ہے, ان کس کے ساتھ آپ کوارڈینیٹ کر رہے ہیں, ان کے اوپر کیا کام ہو رہا ہے, یہ ذرا تھوڑی اگر آپ ہمیں وضاحت کر سکیں. اس سلسلے میں جیسے میں نے کہا کہ ہماری جو 9 جون کی فائنل کنسلٹیشن اور کانفرنس تھی اس میں ہمیں ہمارے وفاقی اور صوبائی ادارے جو کنسرنڈ ہیں, فیڈرل فلڈ کمیشن اور پروونشل اریگیشن ڈپارٹمنٹ, ان کی رپورٹ کے مطابق 30 جون تک ہر قسم کے پری ایمپٹیو میئرز آن گراؤنڈ کمپلیٹ ہوں گے, نمبر 1. نمبر 2, اس سلسلے میں اگر کہیں سٹونز کی فلڈ فائٹنگ مٹیریل کی ضرورت ہے وہ کمپلیٹلی ان پلیس ہوگی. نمبر 2, وہ کون پرووائڈ کرے گا؟ یہ پروونشل اریگیشن ڈپارٹمنٹس کو باقاعدہ اس سلسلے میں صوبائی گورنمنٹ فنڈ جاری کرتی ہے اور وہ اس کو انشور کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. میں ذرا بات کرنا چاہوں گا راؤ افسر صاحب سے, راجن پور سے تعلق ہے ان کا, ایگری فورم کی نمائندگی کرتے ہیں. راؤ صاحب ہمیں بتائیے گا یہ بند والے جو معاملات ہیں کیونکہ فلیش فلڈنگ ہونی ہے اور پہلے سے زیادہ ہونی ہے, اپنے علاقے کی مثال سے ہی ہمیں ذرا بتا دیجئے کہاں کہاں پہ کام ہو رہا ہے, کہاں کہاں پہ بند باندھے جا رہے ہیں, کہاں کہاں پہ مضبوط کیے جا رہے ہیں, کیا کہتے ہیں راؤ صاحب؟ جی میں یہاں سے شروع کروں گا جی, ساؤتھ پنجاب کے ڈسٹرکٹ میاں والی سے. جی چشمہ برات سے میاں والی سے بکھر, لیا, ڈیجی خان, مظفر گڑھ, رحیم یار خان, راجن پور. تو یہ دریا سندھ کے ساتھ ساتھ گزشتہ 20 سال میں کوئی 3 مرتبہ شدید متاثر ہو چکے ہیں. 10 کا بدترین سیلاب یہاں سے گزرا ہے, 7 کا گزرا ہے اور 15 میں بھی نقصان ہوا ہے سر. تو یہ بات کریں محکمہ پاشی والے, ظلم یہ ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ سرکاری بچاؤ بند جسے ہم فلڈ بند کہتے ہیں وہ کسی بھی ضلع میں نہیں ہے. میرا اپنا ضلع راجن پور جو کاٹن کے حوالے سے 7 لاکھ بیل تیار کرتا تھا اب وہ 3 سے 4 لاکھ بیل پر آ گیا. یہ کس وجہ سے ہوا راؤ صاحب, اتنی کمی کیوں ہوئی آپ کی پروڈیوس میں؟ اس کی وجہ یہ تو ہماری کاٹن کو دریا سندھ کا پانی اپنا ہر سال تباہ کرتا ہے, بچاؤ بند ہر سال تباہ کر دیتا ہے. میرے ضلع میں 80 کلومیٹر کے ایریا میں کوئی دریا سندھ کے ساتھ ساتھ بچاؤ بند نہیں ہے. اگر وفاق یا صوبے میاں والی, کالا باغ, چشمہ برات سے لے کر گڈو براج تک 500 کلومیٹر کے ایریا میں ایک بچاؤ بند بنا لے پختہ, تو ہمیشہ کے لیے ہماری سیلاب سے جان چھٹ سکتی ہے. مجھے سمجھ نہیں آ رہی وفاق والے یا صوبے والے اس طرف توجہ کیوں نہیں کرتے, نہ ہی بجٹ میں کوئی رقم مختص کرتے ہیں, کیونکہ اس ملک کا دار و مدار. راؤ صاحب یہ کیسے ہو سکتا ہے شہباز شریف صاحب آپ کے ایریے کو جو ہے وہ بالکل بھلا دیں اور رقم ہی نہ مختص ہو؟ سر یہ آپ دیکھ لیں, آپ ریکارڈ پر یہ بات صوبے نے کی ہو یا وفاق نے کی ہو, میرے ضلع میں ابھی آپ تصدیق کر سکتے ہیں ڈیزل سے سرکاری بند نہیں ہے دریا سندھ کے ساتھ ساتھ. دیکھیں نا جی, یہ بات میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, راجن پور دریا سندھ کے ساتھ ساتھ کوئی بچاؤ بند نہیں ہے. قبولہ چوک جان پور سے لے کر برسا باغ تک یہ علاقہ مظفر گڑھ راجن پور کے درمیان. تو آپ نے یہ کبھی بات اپنے ڈی سی او صاحب سے, سرکاری افسران جو محکمہ آبپاشی سے ریلیٹڈ ہے, آپ ان کے کبھی نوٹس میں نہیں لے کے آئے کہ یہاں پہ بند باندھ دیں ہم بچ جائیں گے, ہماری کاٹن کی کراپ جو ہے وہ ساری خراب ہو جاتی؟ ڈار صاحب کہتے ہیں کہ ہمارا جو بجٹ ہی اسی وجہ سے خراب ہو گیا, کاٹن کی کراپ ہی نہیں ہو سکی. جی ڈی سی او صاحب سے کل ہی بات ہوئی ہے, کل راؤ صاحب میں نیا آیا ہوں, میں نے لکھا ہے حکومت پنجاب کو ابھی 10,000 گھنٹہ ہی بلڈوزر مانگ رہے ہیں جبکہ مونسون کا آغاز ہو چکا ہے. مونسون کے آغاز کے ساتھ ساتھ دریاؤں کے ساتھ ساتھ اپنا سیم آ جاتا ہے, کام بھی صحیح نہیں ہو پائے گا. جس ضلع کی یہ حالت ہو, جس صوبے کی یا وفاق کی غیر ذمہ داری کی کہ ابھی تک بچاؤ بندوں پر کام شروع نہیں ہوا. دیکھیں نا جی, وفاق ہم سے خربوں روپے کا سیل ٹیکس لیتا ہے کاٹن پر,
अच्छा, इसके खिलाफ होने से मुल्क की बरामदात का ताल्लुक 60% टेक्सटाइल के शोबे से। इस तरह कुछ सोचने वाला नहीं है, हम किसको कहें? क्योंकि आप फसल कम करते होंगे ना, बहुत छोटा हिस्सा होंगे, इसलिए आपके ऊपर कोई तवज्जो नहीं देता राव साहब। बस तवज्जो तो सर हम लोग अपने आप को बचाने के लिए, अपने बच्चों को बचाने के लिए प्राइवेट बंद बनाते हैं दरिया सिंह के साथ साथ, लेकिन ये काम तो स्टेट का है ना जी। स्टेट उसको बनाए, उसकी जिम्मेवारी बनती है, लोगों के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ भी करे। अभी थोड़ी देर पहले आइए फरमा रहे थे, जब बात कर रहे थे साहब कि जी महकमा पास ने इंतजाम मुकम्मल कर लिए। महकमा पास से बताया जिला राजनपुर एक अहम जिला है जरिए नाश के हवाले से, उसके साथ दरिया सिंह के साथ साथ क्यों नहीं बंद बना देता? कितने किलोमीटर का एरिया है जो आप कह रहे हैं कि बंद वहां पे जरूरी है और वहां पे नहीं है? ये तो सर आप मियाँ वाली से शुरू हो जाए, मियाँ वाली, बक्खर, लिया, मुजफ्फरगढ़, डेरा गाजी खां, राजनपुर, दहिंदर खां, बचाव बंद एक नहीं है जैसा होना चाहिए। हर जिला ने अपने कुछ 10 कोई 2000-4000 घंटे बुलडोजर लगा लेते हैं। पैसा देती है गवर्नमेंट, में ये नहीं कहता, तो सुबह देता है पैसा, मुझे नहीं पता वो पैसा कहाँ खर्च होता है, किस तरह से। अभी मैं पिछले साल के आपको मिसाल दूं, जिससे दलिया के इलाके में एक बचाव बंद 3 करोड़ का बना था, 2 दिन के बाद टूट गया। कितने दिन बाद टूट गया? जिससे दलिया का इलाका है जी पुली पुल जी, सुल्तान का एरिया दरिया सिंह के साथ 3 करोड़ का बंद 1 घंटे बाद खत्म हो गया। 1 घंटे बाद खत्म हो गया 3 करोड़ का बंद? एक घंटा पानी चला था जी, दरिया में मिकदार पे बड़ी, उसके बाद वो टूट गया। तो जब अखबारात में बात आई, कहने लगे इंक्वायरी करवाएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, कुछ भी नहीं होता। तो कोई जिम्मेदारी किसी को जिम्मेदार नहीं ठहराया गया, और 3 करोड़ रुपया कहाँ गया वो भी नहीं पता। वो खा गए ये आपासी वाले ब्यूरोक्रेट, और कहाँ जाना है सर? अगर ये लोग चाहते हैं वाकई का काम होगा, उसमें कमीशन भी नहीं निकलेगा और कौम का पैसा भी बच जाएगा, हमारी काटन भी बच जाएगी, लोग भी बच जाएंगे। बदकिस्मती वाली बात है, हम अपने लोगों के ऊपर एतबार नहीं कर सकते और कहते हैं कि हम FW वालों से करवा लें, ये लोग पैसे खा जाते हैं। ये आप अपने तजर्बे से बात कर रहे हैं राव साहब, लेकिन मैं कह रहा हूं कि बहुत ही बदकिस्मती वाली बात है। मैं एक छोटा सा नाज़रीन ब्रेक ले लूं। अली साहब, विद ड्यू अपॉलॉजी टू यू, कुछ मेहमान ऐसे थे, हमें इंफॉर्मेशन ड्रॉ करनी थी। ब्रेक के बाद खुश आमदीद नाज़रीन। अली मोहम्मद खान साहब, अली साहब आपने तमाम बातें सुनी, एक्सपर्ट्स भी मौजूद हैं, वेदर के हवाले से भी, किसानों के नुमाइंदे भी मौजूद हैं, NDMA वाले भी मौजूद हैं। डिस्पाइट ऑल दिस, ये तमाम चीज़ें होने के बावजूद हर साल वही कहानी हम दोहराते हैं, जैसे मैंने अपने इब्तदाइये में कहा। क्या कहते हैं आप? ऐवानों में बात नहीं पहुंचती, सरकारी दफातर के अंदर बात नहीं पहुंचती, कहाँ पे गड़बड़ कहाँ पे हो जाती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। गड़बड़ हम सब की इज्तिमाई सोच में, हम अपनी गलतियों से नहीं सीखते, बार बार वही गलती दोहराते हैं जो हर साल हम करते हैं। आइंस्टाइन ने कहा था कि इंसानियत क्या है। उसने इंसानियत को इस तरह डिफाइन किया कि डूइंग द सेम मिस्टेक अगेन एंड एक्सपेक्टिंग अ डिफरेंट रिजल्ट। ओह माय गॉड, कि एक गलती आप दोबारा बार बार करें और ये तवक्को रखें कि इस बार नतीजा डिफरेंट होगा। देखें, एक टर्म यूज़ होती है फैसल साहब, कुदरती आफत। ये कुदरती आफत नहीं होती, ये कुदरत का इम्तिहान होता है, जिसको आफत हम अपने करतूतों की वजह से बनाते हैं। खूब का 70 साल हो गए हैं और अभी हम तैयारी कर रहे हैं। ये जो कुदरती आफत या कुदरती इम्तिहान आता है, यकीन कीजिए ये इम्तिहान उन पाकिस्तानियों पे आता है जिनके घरों पे पानी के रेले चलते हैं। ईद होती है उस सरकार के घर में जिसने उसको रिलीफ पहुंचानी होती है। हर सैलाब के बाद कुछ लाख पाकिस्तानी तबाह बर्बाद हो जाते हैं, लेकिन चंद सौ बाबू, चंद सौ सरकारी अहलकार और कुछ सियासतदान, उनकी जेबें मजीद भारी हो जाती हैं, मजीद भारी हो जाती हैं। इस आफत में, इस तबाही में सरकार की चांदी है, इसमें चांदी है। एक एक चीज में करप्शन होती है और आखिर में एंड में क्या होता है? ये सारी बातें NDMA, PDMA, फलाना, ये वो, आखिर में ये होता है कि वही आर्मी का जवान होगा, वो बैठा होगा कश्ती में और आप और मुझे पकड़ के ऊपर खींच रहा होगा और हम कह रहे होंगे पाक फौज जिंदाबाद। ये पाक फौज तो है ही जिंदाबाद, लेकिन ये हम कब जिंदाबाद होंगे? सबसे गुनहगार, सबसे बड़े जो है ना, हम सियासतदान हैं और उसके साथ साथ ये ब्यूरोक्रेट्स
جو صرف اپنی نوکری کرنے کے لیے آتے ہیں, صرف اپنی تنخواہ بھرنے کے لیے آتے ہیں. مجھے اب ایک بات بتائیں, بڑی بڑی باتیں ہم کر رہے ہیں, یہ مونسون ابھی جو ہے ڈاکٹر صاحب نے بات کی ہے, میں تو دعا کرتا ہوں کہ ان کی باتیں اللہ کرے غلط ثابت ہوں, لیکن چونکہ ظاہر ہے ایک نالج پہ بیسڈ اور انفارمیشن بیسڈ بات کر رہے ہوں گے, تو لیکن پھر بھی میری دعا ہے کہ اس طرح کی مونسون نہ ہو. لیکن سوال یہ ہے, یہ مونسون تو ابھی آئے گا, یہ جو ایک ہفتہ 1.5 ہفتہ پہلے جو اسلام آباد میں طوفان آیا, جو تباہی ہوئی, آپ کو 3 گھنٹے 4 گھنٹے 1 گھنٹہ پہلے تک انفارمیشن اسلام آباد کے شہریوں کو نہیں تھی. لوگوں کی گاڑیاں سمیش ہو گئی, لوگ اس میں تباہ و برباد ہو گئے, کچھ جل گئے, مر گئے. اس کی انفارمیشن کیوں نہیں تھی؟ What was our Met Department doing? یہ تو چھوٹے لیول کی ایک بات میں نے آپ کو ایک شہر کی بتائی, حالانکہ اس کی تباہی بہت زیادہ تھی, اور اس کو مت بھولیے کہ بالکل ڈیوسٹیشن تھی, بہت تیز ہوا تھی. لیکن what was our Met Department doing? دوپہر تک, شام تک, یہ رات کو ہوا تھا, شام تک کسی کو انفارمیشن نہیں تھی. Nobody was in the knowledge. لوگ, بچے, they were in the parks, خواتین جو ہیں they were in اپنا مارکیٹس میں they were shopping, everybody was having their, اگر آپ انفارمیشن دیتے لوگ گھروں میں چلے جاتے. اچھا, میں اگر اس پہ تھوڑا سا کچھ ایڈ کرنا چاہوں گا. جس دن یہ آپ ذکر کر رہے ہیں آندھی چلی, اس دن بھی انسیڈنٹلی ہم نے ڈاکٹر صاحب کو یہاں پہ شام کے وقت بلایا ہوا تھا, اور ہم نے پروگرام ریکارڈ کیا. 8 بجے چلنا تھا, غالباً ہم نے 4 سے 5 بجے اپنا پروگرام ریکارڈ کر رہے تھے, اور ڈاکٹر صاحب نے اس سے پہلے یہ وارننگ اسلام آباد کے حوالے سے ایشو کر دی ہوئی تھی. ہم نے اپنی بہترین کوشش کی, ہم نے نیوز والوں کو بھی بتایا کہ آپ یہ اسلام آباد کے حوالے سے یہ صورتحال پیدا ہونے جا رہی ہے, آپ اس کو ہمارے پروگرام کے آن ایئر ہونے سے پہلے ہی آپ اس کو ریلے کر دیں تاکہ تو لوگ اپنا بندوبست کر سکیں. لیکن اس میں ہماری بھی کہیں کوتاہی رہی ہوگی کہ وہ جو انفارمیشن کے ڈسیمینیشن جیسے ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے, جیسے ہم کوشش کر رہے تھے, ہم نے اپنے پروگرام کے علیحدہ سے کر کے نیوز والوں کو بھی کہا کہ یہ آپ کرتے لوگوں کے بلائیں. یہ تفصیل میں میرا خیال ہے کہیں گڑبڑ زیادہ ہوئی. یہ تو اسپیسیفک ایک ایشو, لیکن میں on the broader spectrum 2-3 باتیں کرنا چاہتا ہوں. دوبارہ اس بات کی طرف آتے ہوئے کہ جب تک آپ, جس طرح دیکھیں ہم پاناما وغیرہ میں پڑھے, وہ بہت امپورٹنٹ ایشوز ہیں, لیکن یہ بھی کم امپورٹنٹ نہیں ہیں. مجھے آپ یہ بتائیں, یہ پچھلی گورنمنٹ کے اینڈ ٹرم میں, شاید 2012-13 میں, ابھی گورنمنٹ چینج نہیں ہوئی تھی, ایک بہت بڑا فلڈ آیا تھا, اس میں بہت تباہی ہوئی تھی. ٹھیک, اس کا کمیشن بنا تھا, وہ ذوالفقار کھوسا صاحب کی میرے خیال میں سربراہی میں بنا تھا. اس کمیشن نے جو رپورٹ دی تھی اس پہ کیا عمل درآمد اس میں جو لوگ اس میں نامزد ہوئے تھے کہ they were major responsible persons, ان کو اس سے زیادہ اہم رسپانسبلٹیز پہ ویری نیکسٹ سیزن لگا دیا گیا. ایک دوسرا یہ کہ دیکھیں نیچرل جو آبسٹیکل ہے کسی بھی سیلاب کا وہ ہے درخت, اور درختوں کے ہم پاکستانی ازلی دشمن ہیں. درخت ہمیں ایک آنکھ نہیں بھاتا, ہم ایک ہمیں جو ہے وائلڈ لائف ہمیں پسند نہیں ہے. ہم کہتے ہیں, آپ کہتے ہیں ایک آنکھ نہیں بھاتا, ہمیں اتنا اچھا لگتا ہے ہم اس کو اکھاڑ کے کھا جاتے ہیں, کنزیوم کر لیتے ہیں. دیکھیں اب تحریک نے, ہماری جماعت نے اس میں شروع کیا ہے بلین ٹری سونامی, وہ تو ہم کر رہے ہیں, ایک بڑا ایفرٹ ہے, لیکن دیٹ ول ٹیک اے لانگ ٹائم, کہ وہ بڑے ہوں گے درخت, وہ پھر تنا مضبوط ہوگا تو وہ سیلاب کو روکے گا. بالکل ٹھیک ہے. آپ نے اس کے علاوہ بھی کام کیا, جو پہاڑوں سے درخت کاٹ رہے تھے, اس کے علاوہ درختوں کی کٹائی پہ پابندی لگائی, چھوٹے چھوٹے ڈیمز. لیکن اس میں جو میجر جو ایک چیز ہے میں سمجھتا ہوں جو ایک بہت بڑا اس کو روک سکتی ہے, اس پہ ڈاکٹر صاحب اپنی رائے بھی دیں. منڈا ڈیم جب تک نہیں بنتا نا, یہاں دیکھیں منڈا ڈیم اگر بنتا ہے, اور وہاں پہ جو آپ کا دیامر بھاشا ہے, اور اکوری ڈیم جو ہے میرے خیال میں گلگت کے راستے میں, یہ 2-3 ایسے ڈیمز ہیں کہ ادھر اس کی سیلاب کی ساری وہ طاقت ادھر وہ اپنے اندر جذب کر سکتے ہیں. دیکھیں یہ جو پانی فیصل بھائی آتا ہے نا, دنیا کا کوئی اور ملک ہوتا نا, چائنیز کی ایک رپورٹ میں دیکھ رہا تھا, وہ سر پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ یار یہ پاکستانی تم کیسی قوم ہو, دس از وائٹ گولڈ. یہ جو بارش ہے, یہ جو پانی آتا ہے, ہم اس کو یار ہم اس کو, یہ وائٹ گولڈ ہمارے لیے وائٹ کلر بن جاتا ہے, یہ ہماری کلر واٹر بن جاتا ہے کہ ہم اس کو وی کین ناٹ ایون اسٹور اٹ. دیکھیں ہمارے پیدائش سے پہلے کالا باغ کا ڈرامہ ہے, اور بھائی اگر نہیں بنتا 300 کو ریجیکٹ کر چکے تو دنیا میں ایک کالا باغ ہے. آپ اس پانی کے زور کو اوپر کیوں نہیں روک سکتے؟ اور اس میں ایک اور چیز بھی ہے, دیکھیں منڈا ڈیم کو بھی ایک پولیٹیکل مجھے لگتا ہے بنا دیا گیا ہے کہ اگر وہ ایک طرح سے اس بات پہ آپ کبھی پروگرام بھی کیجئے گا. دیکھیں اگر کے پی, پختونخوا اور سندھ 2 صوبے اگر یہ کالا باغ پہ آپ کو گرین سگنل نہیں دے رہے تو اس کا زور اس طرح سے لیا جا رہا ہے کہ آپ کو پھر مرکز منڈا ڈیم پہ گرین سگنل نہیں دے رہا. نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ منڈا ڈیم پہ تو کسی اور کو کوئی اعتراض نہیں ہے, منڈا ڈیم بنتا ہے, بجلی بھی بنے گی, پانی بھی رکے گا, اور اوپر گلگت میں بھی
اور ساتھ میں ٹری پلانٹیشن. سیاست کی نظر کرتے ہیں آپ؟ میں سمجھتا ہوں ہم ہر چیز میں سیاست کرتے ہیں اور اینڈ ریزلٹ یہ ہے کہ دیکھیں ہم سیاست کھیل رہے تھے, سب کچھ ہو رہا تھا, امجد صابری چلا گیا, اب اس کی مار ہو رہی ہے. میں نے کل اس پہ ٹویٹ کی, تھوڑا بات آف ٹریک جاری ہے, میں خدا کا واسطہ ٹی وی چینلز کو دے رہا ہوں, یار اس ماں کے ساتھ انصاف ہم نہیں کر سکتے. اس کا بیٹا اگر شہید ہو گیا, قتل کر دیا گیا, قاتلوں کو نہیں گرفتار کر سکتے, اس کو ٹی وی پہ لا کے رلا رہے ہیں, ٹی وی پہ دس از ہم مرثیہ خوانوں کی قوم بنتے جا رہے ہیں. بجائے اس کے ہم تدارک کریں, جن لوگوں نے غلطیوں کو سزا دیں. اور ابھی سے دیکھیں, مجھے پتا ہے ڈیم جلدی نہیں بنتا, لیکن نیلسن منڈیلا نے کہا تھا نا کہ جرنی آف 1000 miles starts with a single step. تو میرا سوال اس سیگمنٹ میں آخر یہ ہے when will we take that single step. ٹھیک ہے, میں ڈاکٹر صاحب اگر آپ مناسب سمجھیں تو ضرور اس کے اوپر روشنی ڈالیے. جو فلڈ کا پیٹرن بنتا ہے, جن ایریا سے فلیش فلڈنگ ہو جاتی ہے, علی صاحب جس طرح کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ ڈیمز کنسٹرکٹ کر لیے جائیں تو اس کی انٹینسٹی میں کمی آ جائے گی, جو تباہی لاتا ہے اس کے اندر کمی آئے گی. ہمیں سٹوریج کی ضرورت ہے پانی کی, اس کی. جی بہت اچھی باتیں کی علی محمد صاحب نے, ہمارے لیڈر ہیں, اور ہماری ایک قومی سوچ ہونی چاہیے. اس قومی سوچ کے تحت پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ اپنے اپنے مینڈیٹ کے ساتھ چلتی رہیں, مگر ایک سوچ جو ہے وہ ہماری قومی ہونی چاہیے, ڈٹرمن کریں. ٹھیک, فلڈز جو ہیں وہ اس وقت ہمارا نمبر 1 دشمن ہے, اور ان فلڈز کو اسیس کرنا ہے کہ فلڈز کیوں آتے ہیں. فلڈز جو ہیں وہ اوپر سے آنے والی گلگت بلتستان سے آنے والے پانی سے نہیں آتے, اور طالبان بھی نہیں بھیجتے انہیں. فلڈز آتے ہیں ہماری مانسون سے, اور مانسون کس جگہ پہ زیادہ برستی ہے, کیا اس جگہ پہ ہمارا اس پانی پہ کنٹرول ہے. اگر اس جگہ پہ ہمارا کنٹرول نہیں ہے تو وہاں پہ کنٹرول ہمیں ڈیولپ کر سکتے ہیں. اگر یہ کہا جاتا ہے, عام آرگومنٹ دیا جاتا ہے کہ ڈیم بنانے کے لیے آپ کو ایک اسپیسیفک لوکیشن کی ضرورت ہوتی ہے جو قدرتی طریقے سے ایک خاص وضع کتابیں بنی ہو. اگر وہ جگہ نہیں ہے ہمارے پاس, آپ کیا کہتے ہیں, اس کے علاوہ پانی کی سٹوریج کا اور کوئی راستہ نہیں ہے, یا اس سٹوریج کا اور کوئی مصرف نہیں ہے؟ دیکھیے منڈا ڈیم جو ہے, منڈا ڈیم بہت امپورٹنٹ ہے. اس میں کیونکہ دریائے کابل میں جب طغیانی آتی ہے تو وہ ڈیم جو ہے وہ بڑا اہم رول پلے کرے گا. اس میں سوات کا ایریا جو ہے یہ بڑا فلیشی ہے اور یہ ماؤنٹینس ہے, اور اس دفعہ بھی وہاں پہ فلیش فلڈز آئیں گے. جب وہاں پہ فلیش فلڈز آئیں گے تو منڈا ڈیم جو ہے وہ بڑا اہم رول پلے کرے گا ان فلڈز کو کنٹرول کرنے کے لیے, اگر وہ وہاں پہ بن جائے. تو دوسرا جو اہم نقطہ ہے اس وقت, جو مانسون ہمارے لیے ڈیزاسٹر لے کے آتی ہے, فلڈ کا ڈیزاسٹر, وہ یہ ایریا ہے نوشہرہ سے لے کے نیچے میاں والی تک کا, ٹھیک ہے, اور یہاں سے اٹک سے لے کے آپ کے ویسٹ میں منڈا ڈیم کی سرحد تک. یہ اس چوکور کو اگر آپ ڈرا کر لیں تو یہ مانسون کی سب سے زیادہ شدت کا ایریا ہے. یہاں پر ہم نے کسی جگہ پہ پانی کو کنٹرول کرنا ہے. اب کالا باغ ڈیم جو ہے وہ کنٹروورشل بن گیا, اس کا نام ہی اس طرح سے نفرت سے لیا جاتا ہے, مگر اس سے بہترین کوئی لوکیشن نہیں ہے اس پانی کو قابو کرنے کی. اور پاکستان کا جو فیوچر کا سب سے بڑا پرابلم ہے وہ ٹو لٹل واٹر اینڈ ٹو مچ واٹر. یا تو بالکل پانی نہیں ہوگا یا بہت زیادہ پانی ہوگا. یا ہم سیلابوں کی زد میں ہوں گے, جہاں خشک سالی کا ہوگا. یہ بہت زیادہ کہا جاتا ہے ہمارے حوالے سے کہ پاکستان کے اندر خشک سالی بہت زیادہ ہوا کرے گی. اور یہ ڈیمز جو ہیں یہ ان دونوں کا ایک سولوشن ہے, جامع خشک سولوشن, سالی کا بھی اور فلیش فلڈنگ کا بھی. بالکل. جی, ایک تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ میں کیٹیگوریکلی کہہ رہا ہوں کہ اگر پاکستان کی فیڈریشن آپ نے رکھنی ہے تو کالا باغ کے اس گڑے مردے سے نکل آئیں. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ بہت ہی کنٹروورشل بات کرتے ہیں. جی, کوئٹہ میں اس دن جو ہوا ہے, کوئٹہ میں ابھی تو مانسون سٹارٹ ہے نا, کوئٹہ میں اتنا پانی ہے, اسپتالوں میں پانی پہنچ گیا ہے. ہمارا دیکھیں سینیٹیشن کا سسٹم تباہ ہے. ایک اور چیز دیکھیں جس کی توجہ نہیں ہے کہ اگر آپ یہ چھوٹے ڈیمز بنائیں گے, منڈا اللہ کرے کوئی ایسا منڈا بنے پیدا ہو, ابھی شاید پیدا نہیں جو منڈا ڈیم بنا سکے. صحیح کہہ رہے ہیں, لگتا نہیں ہے پیدا ہوا. آپ کی جو لاکھوں ایکڑ ڈاکٹر صاحب جو ایریا ہے جہاں آپ بارش کے پانی پہ توقع کرتے ہیں کہ فصل اگے گی, اگر آپ نے چھوٹے ڈیمز بنا لیے, بڑے بھی چھوٹے بھی بنا لیے, اور آپ نے جو کنال ایریگیشن کو وسیع کر دیا ان لاکھوں ایکڑ پہ,
یہ پانی جب ان کنالز میں سر جائے گا نا، ان علاقوں میں جس میں اس وقت کوئی فصل نہیں ہو رہی یا بہت کم ہو رہی ہے، یہ پانی ادھر جذب ہوگا، یہ ان کھیتوں میں پہنچے گا. ابھی تو آپ کے پاس بہت بڑا حصہ پاکستان کا وہ بنجر پڑا ہوا ہے، کیونکہ آپ نے ڈیمز نہیں بنائے، کیونکہ آپ نے ان لاکھوں ایکڑ زمینوں میں کنالز نہیں بنائے. جب نہیں بنائے تو پانی جا ہی نہیں رہا، پانی ایک جو لگے بندے اس میں جا رہا ہے. آپ اس پانی کو دیکھیں جب ڈسٹریبیوٹ کریں گے لاکھوں ایکڑ اس کو ایریاز میں، آپ اس کنالز کو لے کے جا رہے ہیں تو کیا ہوگا؟ وہ پانی جب ادھر جائے گا زرخیزی بھی ہوگی اور پانی کا وہ ڈائجسٹ ہو جائے گا، ایبزارب ہو جائے گا. اور اتنا پانی، ایکسس پانی جو ہم سمندر میں پھینکتے جا رہے ہیں. شوکت بسرا صاحب مجھے سن سکتے ہیں آپ؟ جی آپ کی آواز آ رہی ہے فیصل بھائی. بہت شکریہ بسرا صاحب ہمارے لیے ٹائم نکالنے کا. پاکستان پیپلز پارٹی سے آپ کا تعلق ہے، ہمیں یہ بتا دیجئے اس دفعہ تو کہہ رہے سندھ بھی ایفیکٹ ہوگا، کچھ ایریاز دادو کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے. ویسے این ڈی ایم اے کے پاس پلان بھی تیار ہے، اریگیشن والے جو ہیں وہ بھی میٹنگز کر رہے ہیں، تو خیر و عافیت سے گزر جائے گا یہ مانسون. بسرا صاحب فیصل بھائی پہلی بات تو میں عرض کروں کہ جو آنے والے دنوں میں حالات دیکھ رہا ہوں پانی کے حوالے سے پاکستان میں مجھے حالات بہت خراب ہوتے نظر آ رہے ہیں. اور میں یہ پریڈکٹ کر سکتا ہوں کہ پہلے تو جنگیں کسی اور بات پہ ہوتی تھی نا، مجھے لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں اگر کوئی جنگ ہوئی، اللہ کرے وہ، یہ پانی کے حوالے سے آپ کے ملک میں جنگیں چھڑیں گی. جو آپ کا بھارت ہمیشہ ہر حوالے سے پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنا چاہتا ہے، ہمیشہ ہمارے ہر معاملے میں آپ دیکھ لیجئے، خواہ وہ راہ کے ایجنٹ پکڑے جائیں، خواہ دوسرے معاملات ہوں، وہ کراچی کا ایشو ہو، بلوچستان کا ایشو ہو، وہ پانی کا معاملہ اتنا حساس معاملہ ہے جس کے لیے میں سمجھتا ہوں ہماری کوئی پلاننگ نہیں ہے. جو وہ پانی جو پاکستان کی میں سمجھتا ہوں معیشت جو کہ اس وقت ایگرو بیس کنٹری میں رہتے ہیں، جس کی پلاننگ کرنے کی ہمیں ضرورت ہے. اور میں آپ کی چینل کو فیصل بھائی آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ نے دوسرا تیسرا پروگرام اسی ایشو پہ کر رہے ہیں، اور یہ بنیادی مسئلہ ہے. جی بسرا صاحب دوبارہ میرا خیال ہے ملا لیجئے اور بریک بھی لے لیجئے. بریک کے بعد آتے ہیں جو بسرا صاحب سے بات کرتے ہیں. میرا خیال پرابلم ہے کنیکٹ. بسرا صاحب پاکستان پیپلز پارٹی سے ہمارے ساتھ موجود ہے. جی بسرا صاحب آپ کہہ رہے تھے پانی کی جنگیں اگر پاکستان میں ہونی ہے اگلی تو وہ پانی کی وجہ سے ہونی ہے. نہیں اس کی ریزن یہ ہے میرے بھائی کہ پانی بہت کریٹیکل مسئلہ ہوا ہے. تو پانی تو اتنا لوگوں کو بہا کے لے جاتا ہے، گھروں کو بہا کے لے جاتا ہے. یہی تو میں عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیں ابھی جو بات کر رہے تھے علی محمد بھائی، بالکل اس کو میں 100% انڈورس کرتا ہوں. کیا آپ مجھے بتائیے کہ ہم ایک گڑے مردے اکھاڑ رہے ہیں، یہ کتنا حساس ایشو بن چکا ہے آپ کا کالا باغ ڈیم، جس کے اوپر صوبے کہتے ہیں مریں گے مر جائیں گے، کوئی کہتا ہے نہیں بننے دیں گے. تو اس کے اوپر کیا پلاننگ ہے؟ ابھی میں پچھلے دنوں میں آپ کے پروگرام میں بات کی کہ خانگی براج کے اوپر اتنی ہیوی اماؤنٹ رکھتا ہے جب پنجاب حکومت نے رکھی، اس کے اندر آپ کا صرف 1 بلین جو ہے وہ اس کے اوپر آپ خرچ کرتے ہیں. تو اگر یہ پانی جو ضائع ہوتا ہے، اگر یہی منصوبہ بندی کر لی جائے، کوئی سٹوریج کے لیے چھوٹے ڈیم بنا لیے جائیں، ان پانی کو ریزرو کر لیا جائے، لیکن کسی قسم کی کوئی بسرا صاحب معذرت کے ساتھ میں جاننا چاہوں گا، آپ کا سیاسی جماعت سے تعلق ہے، آپ کی حکومت پچھلی دفعہ رہی ہے، علی محمد خان صاحب کی اس وقت کے پی کے میں گورنمنٹ ہے. ہمیں یہ بتائیے کہ ایوانوں تک بات پہنچ نہیں سکتی، سیاستدان جو ہیں وہ کان بند کر لیتے ہیں، کیا کیا جاتا ہے کہ یہ اس کے اوپر کچھ کوئی پالیسی نہیں بنتی، لانگ ٹرم اس کے اوپر کام نہیں ہو سکتا، کیا وجہ ہے بسرا صاحب؟ نہیں دیکھیں میں آپ کو فیصل بھائی ایک بات بتاؤں، بالکل میں آپ کی بات سے اس بات سے تو ایگری کرتا ہوں کہ ہمیں ایک تو ہمارے پاکستان کے اندر کنٹینیوٹی موجود نہیں ہے. حکومتیں آتی رہتی ہیں چلی جاتی ہیں، لیکن یہاں پہ جو سب سے بڑا مسئلہ ہے اگر کسی حکومت نے کوئی کام شروع کر دیا ہے نا تو وہ اگلی حکومت آئے گی تو وہ یہ سوچے گی کہ اس کا کریڈٹ دوسری حکومت کو نہ چلا جائے. اور یہ بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ جن معاملات میں ہمارے نیشنل انٹرسٹ ہوتے ہیں، نیشنل ہمارے ایشوز ہوتے ہیں، ان کے اوپر تو کم از کم سیاسی دکانداری نہیں چمکانی چاہیے. ہم ان معاملات کو بھی سیاست کی نظر کرتے ہیں. پہلی بات. دوسری بات، یہاں پر کبھی ہر 5 سال بعد آپ نے دیکھا، 3 سال بعد دیکھا، کبھی آمریت آ گئی، کبھی جمہوریت آ گئی، وہ سسٹم چلا نہیں ہے. یعنی کہ جو کام پاکستان کی پبلک، جس کے لیے ہم کہتے ہیں کہ آپ کی پبلک، بائی دی پبلک، فار دی پبلک، لیکن اس کے لیے پبلک کہیں نظر نہیں آتی کہ ان کے جو ایشوز ہیں، خاص وہ پانی کا مسئلہ ہو، خواہ مہنگائی ہو، خواہ بے روزگاری ہو. بسرا صاحب ویسے یہ بات کسی اور طرف نکل جائے گی. میرا خیال ہے 8-9 سال ہو گئے ہیں جمہوریت کو آئے ہوئے ملک کے اندر، اس سے پہلے بھی کافی سٹینٹس کے اندر جمہوریت رہی ہے. تو اگر نہیں فیصل آگے جمہوریت نہیں ہے، ولی صاحب کو اختلاف ہے جمہوریت سے. پہلی بات نہیں، وہ بسرا صاحب کی جمہوریت تو ہے نا، ان کی حکومت رہی ہے 5 سال. نہیں جمہوریت کہنے کو تو جمہوریت ہے، یہ بھی کوئی جمہوریت نہیں ہے، کنٹرول جمہوریت ہے. میں آپ کو بار بار ایک بات کہوں، آپ نے 9 سال کا
مجھے بات بتائیے بھائی, یہاں پر جہاں یہ سسٹم چلنا چاہیے, یہ 50 سال کا سسٹم چلے گا, معاملات ہر ایشوز کے اوپر پالیسی بنے گی, پالیسی امپلیمنٹ ہوگی, پھر جو آپ کا ملک جو ہے آپ کا ترقی کے مراحل پہ نکلے گا. لیکن یہاں پہ تو میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ جو جمہوریت اب بھی موجود ہے, اس کو جمہوریت نہ کہیں, نہ جمہوریت ہے نہ آمریت ہے. وہ کہتے ہیں آدھا تیسر آدھا بٹیر. مجھے بتائیں کون سی فارن پالیسی ابھی کون چلا رہا ہے, آپ کا انٹیریئر کون چلا رہا ہے, آپ کا ڈیفینس کون چلا رہا ہے, اس لیے اس کو جمہوریت نہ کہیں آپ. میں نے وہی بسرا صاحب ساتھ رہیے گا, میں راؤ افسر صاحب آپ جی آپ کہنا چاہتے ہیں کچھ؟ علی صاحب دو تین بات. ہمیں وہ غالب نے کہا تھا نا کہ دل کو بہلانے کی خاطر خیال اچھا ہے. دیکھیں جمہوریت اچھی چیز ہے, لیکن 3 بڑے ڈیم جس پہ پاکستان آج بھی سسک کے چل رہا ہے, لیکن چل رہا ہے, تربیلا, وارسک, منگلا, کس نے بنائے؟ ایوب کے دور میں بنے. ایوب کے, آپ کا نہری نظام بھی اس وقت میں کامنٹ کرنا چاہ رہا تھا. ڈکٹیٹر تھا نا, ڈکٹیٹر اچھا کام کیا, کریڈٹ دے اس کو کریڈٹ. ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی 2 حکومتیں, بینظیر بھٹو صاحبہ کی 2 حکومتیں, میاں صاحب کی 2 حکومتیں, بیچ میں مشرف صاحب کے زمانے کے درمیان جو ایک عجیب سی جمہوریت تھی وہ ایک حکومت, اور اب یہ جو میاں صاحب کی. مجھے بتائیں ایک بڑا ڈیم, اب وہ جو ایک شروع کیا تھا 5ویں دن وہ بند ہو گیا, کیا نام تھا اس کا جو ہے اپنا, میاں صاحب نے جو پچھلے سال بٹن دبایا تھا. دیکھیں ایک یہ پرائیورٹیز آپ کی رائٹ نہیں ہے. بے شک آپ سب کچھ بنائیں, یہ سیاسی نہیں, میں اس کو پروگرام بنانا چاہتا. 150 ارب روپے جب آپ میٹرو ٹرین پہ لاہور میں اورنج پہ لگا رہے ہو, 150 ارب روپے میں کتنا آپ یہ نہری نظام میں اور یہ بندوں میں کتنا آپ امپروو کر سکتے تھے. لوگوں کی زندگیاں بچ سکتی ہیں اور بچ سکتی تھی. اب یہ مانسون آئے گا, لوگ چیخیں گے, روئیں گے, ہم بھی ماتم کریں گے, بین کریں گے اور یہ بھی کریں گے, لیکن پرائیورٹیز آپ کی رائٹ نہیں ہے. آپ کے لوگ پانی ایکسس پانی جو ایک آپ کا اثاثہ تھا. مجھے پریورٹیز کا بھی مسئلہ نہیں لگتا ہے, مجھے مسئلہ لگتا ہے کرپشن کا. پیسہ سارا جاتا ہے علی صاحب جیبوں میں, اگر پریورٹی نہ ہو تو پیسہ بھی مستثنا ہو. ایک اور چیز بھی ہے, سوری میں نے ڈاکٹر صاحب کا تھوڑا ٹائم لے لیا, ایک اور چیز بھی ہے, they are not vote generating things. آپ کو ان بندوں سے ووٹ نہیں ملتے. آپ جو براڈر اسپیکٹرم میں سوچتے ہو نا, کیونکہ آپ سوچتے ہو یار یہ بند کے لیے میں منظوری دوں گا, 5 سال میں ہر سال اس کو پتہ کتنے 100 ارب روپے دوں گا, میرے ٹائم پہ تو بنے گا نہیں, تو مجھے تو اس سے ووٹ ملے گا نہیں, تو میری نیکسٹ حکومت تو اس سے بنے گی نہیں, تو مجھے کیا ضرورت ہے اس کو بنانے کی. میں کوئی روڈ کیوں نہ بناؤں, میں کوئی ایسی فلیگ شپ چیز کیوں نہ بناؤں جو مجھے اسی 3 سال میں. دیکھیں جو بسرا صاحب نے بات کی بڑی امپورٹنٹ, کہ آپ کا کنٹینیوٹی نہیں ہے. آپ ابھی ایک پروگرام بناؤ, آگے بھی کوئی پاکستان کا ہی بیٹا ہے کہ وزیر اعظم بنے گا, وہ پورا کر لے گا, فائدہ تو پاکستان کا ہوگا. ہم 2-2, 3-3 سال کی سوچ رکھ رہے ہیں, 20-30 سال 50 سالہ منصوبے نہیں بنا رہے. ٹھیک ہے راؤ صاحب, مجھے سن سکتے ہیں آپ؟ راؤ افسر صاحب جی سن رہا ہوں سر. جی آپ نے گفتگو سنی. راؤ صاحب ہم چاہتے ہیں کہ آپ بھی ہمیں بتائیں کہ بندوں کے حوالے سے واقعی سیاست ہو رہی ہے. آپ تو کہتے ہیں کوئی بند نہیں بنا, اب پیسے بھی ہمیں پتہ ہے مختص ہوتے ہیں, کیا وجہ ہے؟ دیکھیں جی یہ بات میں ریکارڈ پر ہے, کوئی بتا دے میاں والی کالا خان سے لے کے کشمیر گڈو تک 8 ضلع جنوبی پنجاب میں جو کاٹن پیدا کرتے ہیں, آج تک کسی بھی حکومت نے گزشتہ 50 سال میں صرف سوچا ہی نہیں کہ ایک بچاؤ بند بنا لیں جو 16 فٹ اونچا ہو, 20 فٹ چوڑا ہو, دریا والی سائڈ میں پتھر لگ جائے, اس کا ٹوٹل خرچہ 40 سے 50. صاحب آپ تو اتنے آسان فارمولے بتاتے ہیں نا ہمیں, اتنا چوڑا ہونا چاہیے, اتنے پتھر لگنے چاہیے, پیچھے تو وہ کہتے ہیں ویل ہی نہیں ہے, بجٹ میں پیسے نہیں دیے, بجٹ میں پیسے نہیں, اب کیسے بنائیں گے اس کو راؤ صاحب؟ یہ تو وہاں پہ فارمر ہیں. دیکھو نا جی, حکمرانوں کی زراعت سے دلچسپی نہ ہوئی نا, ملک سے دلچسپی نہ ہوئی نا. دیکھیں ہمارا زرعی ملک ہے, دنیا کا بہترین یہاں نہری نظام ہے, دنیا کی بہترین کاٹن یہاں پیدا ہوتی ہے, لیکن اس کو بچائے گا کون؟ ہر آدمی لوگ سیاست کرتا ہے ووٹ کے لیے. اب لاہور میں 200 ارب روپیہ لگا دیا اورنج ٹرین میٹرو بس کے لیے, کیا یہ 50 ارب روپے وفاق کے صوبہ نہیں لگا سکتا؟ آپ کے راجن پور کے اندر بھی آپ راؤ صاحب جن کے پاس سائیکل نہیں ہوتی تھی کبھی, آج وہ پجیروز کے اندر اور بڑی بڑی گاڑیوں میں گھوم رہے ہیں, یہ کہیں بندوں کے پیسے تو نہیں لے کے گھوم رہے راؤ صاحب؟ بات آپ نے صحیح کی ہے. ہمارے وہ سیاستدان جو حکومتی چھتری کے نیچے ہیں, آج ان کے پاس 8 لینڈ کروزر ہے, بنگلے ہیں, پیٹرول پمپس لگ گئے ہیں, جبکہ 74 کروڑ روپے آپ سے 6 سال پہلے نہیں ہے شہباز شریف صاحب نے دیا تھا دودھ کنویں کا پانی جو پورٹ سلیمان کو کنٹرول کرنے کے لیے, وہ پتہ نہیں کہاں گیا, کدھر خرچ ہوا ہے. تو یہ اس کی انکوائری بھی چلی, وہ بھی ٹھپ ہو گئی. پر جب اس طرف نہیں نکلتے ہیں سیاست کی طرف, اس قوم میں کوئی ایسا حکمران نہیں آ رہا, خدا کرے کوئی آئے
जो हमारी ज़राअत को डॉक्टर साहब बचाने आपने के लिए तैयारी काम कर ली, क्योंकि फ्लडिंग का खतरा है इस दफा, सैलाब का खतरा है, किधर जाएंगे आप सामान बांध के? करें। हाँ, बस हमारे लाखों काश्तकार परेशान है जी, कुछ काटन की चीजें से कम लगाई है, वो लोग सोच रहे क्या होगा हमारे साथ। अभी तक देखे ना जी, सरकारी तौर पे कोई इंतजामात नहीं हुए, अखबारी हद तक बयानात तक तो हैं वज़रा साहबान के ये इंतजामात हो गए। मेरे जिले में पता करने सरकारी बंद नहीं है दरिया सिंध के साथ साथ, इससे बड़ी ज्यादती और क्या होगी भाई। फिर ये दावा करते हैं जी हम अवाम को गुर्बत कम कर देंगे, पाकिस्तान तरक्की कर रहा है। मुझे तो तरक्की नजर नहीं आती। हाँ, मुझे तरक्की नजर आती है लाहौर या कराची या गुजरात फैसलाबादी इलाकों में हो रही है। अच्छा, इन जगहों पे आपको तरक्की नजर आती है, आपके जिले में तरक्की नहीं है? हमारे साउथ पंजाब में लोग कुत्तू और गधों के साथ पानी पी रहे हैं तालाबों में, आज भी ये बात रिकॉर्ड पर है। मोहतरम फैसल साहब, गधा पानी पीता वहां मेरा इंसान, मेरी बच्चियां पानी पी रहे हैं। लाखों आवाम, जिला राजनपुर का गरबी साइड जो उसका था का इलाका है, लाखों आवाम गधों के साथ पानी पी रहे हैं भाई। मनमोहन सिंह के ज़माने में जो वो था इंडिया का, बल्कि उससे पहले एडवानी का, जो उनकी जो बीजेपी की गवर्नमेंट का टाइम था आखिरी, उसमें जो इंडिया शाइनिंग का उन्होंने दिया था, वो उनके लिए बड़ा नेगेटिव गया, जिस पर डॉक्टर मनमोहन की हुकूमत बनी कि वो कैंपेन सारी नेगेटिव हो गई थी। दिस इज व्हाट इज हैपनिंग इन पंजाब के लाहौर तो बना रहे हो, पाकिस्तान का दिल है, खूबसूरत होना चाहिए। वो राजनपुर में बैठे हुए और वो कह रहे हैं कि वहां पे तो तरक्की हमें नजर आती है, लेकिन नीचे तबाही हो गई है, नीचे सदर्न पंजाब में तबाही हो गई। डॉक्टर साहब हमें कुछ एरियाज बता दीजिए, आप प्रोग्राम की वसातत से लोग भी सुन लेंगे जो आपने मार्क किए हुए हैं दोबारा से, ताकि हमें पता चल जाए ये हाई रिस्क एरियाज हैं, यहाँ पे हमने काम जो है वो तेज करना है, कुछ ना कुछ करना है। वो दोबारा से हम चाहेंगे आपसे सुन लें। देखें, फ्लड की 3 कैटेगरीज होती हैं। ठीक है। एक तो रिवराइन फ्लड है जो दरियाओं में से आएगा। तो दरियाओं के हमारे मेजर कैचमेंट एरियाज जो हैं वो इंडिया में हैं। मकबूजा कश्मीर और उसके मुल्का इलाकों में जब शदीद बारिश होगी तो झेलम में और चिनाब में तुग़यानी आने के इम्कानात मौजूद हैं। तो उसमें हमें ख़ास तौर पे ये एरिया जो पंजाब का है वो ज़्यादा वल्नरेबल नज़र आता है। दूसरी कैटेगरी जो है वो फ्लैश फ्लड्स की होती है, जो नीम पहाड़ी इलाकों में शदीद बारिश की वजह से वो पहाड़ी रेले तुग़यानी की शक्ल इख्तियार करते हैं। उसमें जो बालाई सूबा खैबर पख्तूनख्वा है वो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल है, चित्राल से लेके हज़ारा तक। और तीसरी कैटेगरी इसमें कोई सुलेमान की है। कोई सुलेमान जो है वो मियाँ वाली से लेके नीचे राजनपुर तक, ये हिल टॉरेंट्स हैं, रोड कोई भी कहलाती हैं। तो यहाँ पे शदीद बारिश की तवक्को है। शदीद बारिश की वजह से यहाँ पे जो हिल टॉरेंट्स हैं वो फ्लैश फ्लडिंग जनरेट करती हैं। तो फ्लैश फ्लडिंग के खतरात जो हैं वहाँ पे भी मौजूद हैं। और ये फ्लैश फ्लडिंग जो है ये तो आनन फानन होती है, बहुत इसके लिए अगर आपने बहुत पहले से काम नहीं किया हुआ तो फिर बहुत नुकसान कर जाती है ये। जी, बहुत ज़्यादा नुकसान करती है, क्योंकि ये पहाड़ों के स्लोप से आती है और पानी जो है वो और भी ज़्यादा स्पीड गेन करता है। तो उसके रास्ते में जो भी कोई एस्टेब्लिशमेंट आती है, कोई मकान आ गया या कोई खेत आ गया तो बहा के ले जाता है। वाइप इट आउट। ठीक है। तो तीसरी कैटेगरी इसमें आती है अर्बन फ्लडिंग की, जो शहरों में पानी भर जाता है जी। तो ये भी बहुत कॉमन हो गया है। जैसे कल कोयटा में बारिश तो 10-15 मिलीमीटर ही हुई है, मगर सारा कोयटा जो है वो नहर का समा पेश कर रहा था। तो इस तरह की सूरत हाल जो है हमारे अक्सर शहरों में, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और सिंध के शहरों में होगा। ये डॉक्टर साहब आपने बड़े प्यार से बहुत ही इम्पोर्टेंट बात कर दी कि शहरों के अंदर भी इस दफ़ा फ्लडिंग का खतरा है, पंजाब में भी, खैबर पख्तूनख्वा में भी। अली साहब आप ऐड करना चाह रहे हैं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ने फरमाया था कि मोमिन एक सुराख से 2 बार नहीं डसा जाता। हम जान के जाके सुराख में उंगली देते हैं कि मुझे डसो, क्योंकि हमें डसने का शौक है। हम ऐसी कौम है, हम पता नहीं हमें जब वो आखिरत का जो बिगल बजेगा ना, जब नाकूर बजेगा, फिर भी हम नहीं जागेंगे। देखिए, फ्लड्स की वजह से और कहत की वजह से आपका मुल्क 2 टुकड़े हुआ। अगर आपने फ्लडिंग का इंतज़ाम किया होता, आपके इंतज़ामात शुरू से ही आप इसके बारे में एजाइल होते। 47 में मुल्क आज़ाद हुआ, 71 में पाकिस्तान टूटा,
47 में मुल्क आज़ाद होने के बाद हर साल सैलाब आता था ईस्ट पाकिस्तान में, हर साल उनकी तबाही होती थी। जिस साल हिंदुस्तान ने हम पे उधर अटैक किया उस साल उन्हें जांच की किया, उस साल जो उधर कैद और फ्लडिंग आई उसके बाद पाकिस्तान का, हमारी आर्मी का, हमारी वेस्ट पाकिस्तान का मोरल सारा ज़मीन पे पड़ा हुआ था। उधर ईस्ट पाकिस्तान में लोग हमारे खिलाफ हुए थे इन चीज़ों पे। देखें हम एक आधा मुल्क गंवा चुके हैं इन चीज़ों में अभी भी हम बेपरवाही की वजह से। आज भी आप देखें हम सब जो हैं बच्चों वाले हैं, हर आदमी को पता है जो घर चला रहा होता है, आप माशाल्लाह और ब्रेड अर्नर हैं अपनी फैमिली के, फैसल साहब आपको पता होता है मैंने बच्चे की तालीम पे क्या देना है, मैंने इस बार ईद पे क्या करनी है, एलोकेशन करते हो, फंडिंग करते हो। अगर मुझे बताएं, अगर आपने बच्चे की तालीम के लिए पैसे नहीं रखे, कल को वो जाहिल बड़ा होता है, उसका कसूर है आपका कसूर है? मेरा अगर आपने फ्लडिंग के लिए पैसे ही नहीं रखे, बिल्कुल आपने आप एडीपी में कोई दे ही नहीं रहे, हाउ कैन यू ब्लेम? और उसमें यहाँ पे थोड़ा सा लीवे में दूंगा, मैं हमेशा ब्यूरोक्रेट्स पे बड़ा सख्त आता हूँ, लेकिन मैं इस पे थोड़ा उनको लीवे दूंगा कि अगर आपको हुकूमत वक्त पैसे ही नहीं दे रही तो फिर आपको लाजमन एट द एंड ऑफ द डे पाक आर्मी की तरफ देखना पड़ेगा, और तो आपको कोई सिस्टम ही नहीं है। लेकिन ये राव अफसर साहब हमें बता रहे हैं ना, पैसे जब मुख्तस भी होते हैं तो हालात जूं के तू ही रहते हैं। प्रोग्राम का नाज़रीन वक्त खत्म हुआ जा रहा है। अली मोहम्मद खान साहब, डॉक्टर गुलाम रसूल साहब, शौकत बसरा साहब, अहमद कमाल साहब और राव अफसर साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने का। नाज़रीन बारहा वही हमारे साथ होता है जो पहले होता आया। हम दरखास्त करेंगे इस प्रोग्राम की वसातत से कि जाग जाइए। फैसल शकील को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।